بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ آج میں ایک بہت ہی ہیلتھی سا ملک شیک بنانے لگی ہوں جو کہ گھر میں بہت آسان بننے والا ہے۔ تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں ہم اپنی اس مزیدار قسم کی ریسیپی کو۔ تو سب سے پہلے یہاں پہ میں نے لیا ہے شوگر اور ہاف کپ ہی ملک لیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ میں یوز کروں گی اونلی 2 ٹیبل اسپون جو ہے ڈیری کریم۔ آپ یہاں پہ فریش کریم نہیں یوز کریں گے، ٹھیک ہے۔ تو سب سے پہلے ہم اپنا کریمل ریڈی کرنے کے لیے چینی جو ہے اس کو ہم ایک پین میں ایڈ کریں گے، یا پھر سوس پین میں، کچھ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اور ہلکی آنچ پہ ہم لوگ چینی کو ڈیزالو کریں گے جب تک کہ چینی اچھے سے میلٹ نہیں ہو جاتی۔ یہاں پہ اگر آپ لوگوں کے پاس کیرمل موجود ہے، کیرمل سیرپ موجود ہے، تو آپ یہاں پہ کیرمل مت بنائیے گا۔ اور اگر آپ گھر کا کیرمل بنانا چاہ رہے ہیں تو سیم یہی پروسیس چیزوں کا۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو شوگر ہے وہ آلموسٹ ڈیزالو ہو چکی ہے، اور اس کا جو کیرمل ہے یا پھر کیرمل کلر جو ہے وہ آنے والا ہی ہے۔ اور دیکھیں یہ کلر بہت مزے کا آ چکا ہے، بس اسے تھوڑا سا اور ہم نے ڈارک کرنا ہے، اور اس کو جلنے نہیں دینا، یا اس کا کلر جو ہے ڈارک سے ڈارک نہیں ہونے دینا۔ جیسے یہ کلر آئے گا اس میں ہم ایڈ کر دیں گے ملک جو کہ ہاف کپ تھا، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم لوگوں نے ہلکی آنچ پہ پکانا ہے، بالکل ہلکی آنچ پہ، تاکہ یہ جو ہمارا کیرمل ہے وہ خراب نہ ہو جائے، بہت احتیاط سے اور بالکل ہلکی آنچ پہ۔ اس کے بعد یہ جب چینی جو ہے اور دودھ جو ہے مکس ہو جائے اچھے سے، تو اس میں ایڈ کر دیں گے اونلی 2 ٹیبل اسپون جو ہے ڈیری کریم۔ میں پھر بولوں گے کہ فریش کریم نہیں یوز کریں گے، ورنہ اس کے اوپر ایک آئل کی تہہ آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کیرمل کی کنسسٹنسی کے بالکل تھک نہ ہو، تاکہ اگر جب یہ ٹھنڈا ہو جائے تو اس کی کنسسٹنسی جو ہے وہ ٹھیک رہے۔ تو اس کے بعد شیک بنانے کے لیے میں نے یہاں پہ لیا ہے 1 گلاس دودھ، اور اس میں 1/2 کپ جو ہے کیرمل ایڈ کیا، اور تھوڑا سا یہاں پہ میں نے کھویا ایڈ کیا ہے۔ یہاں پہ اگر آپ کھویا نہیں ایڈ کرنا چاہ رہے تو وہ اسکپ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد تھوڑی سی کریم ایڈ کی تھی 2 ٹیبل اسپون، اور اس کو کر دینا ہے اچھے سے مکس جب تک کہ یہ ہمارا کھویا اور آئس کریم جو ہے اچھے سے بلینڈ نہیں ہو جاتی۔ تو یہاں پہ اس کو کریں گے ہم ڈش آؤٹ، اور ڈش آؤٹ کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے مزے کی ریسیپی یہ ریڈی ہوگی ہے۔ آئی ہوپ آپ لوگوں کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ لوگوں کو میری یہ ریسیپی پسند آئی ہے، لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنی دعاؤں میں مجھے لازمی یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔